بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج ویورز گائیڈنس اور کاؤنسلنگ بائی رانا علی یوٹیوب چینل کے پلیٹ فارم سے ایک ڈفرینٹ قسم کی چیز پیش کرنے کی کوشش کر رہا ہوں اور وہ ہے شاعری. اور یہ بڑی فریش غزل یوں ہے کہ یہ آج ہی میں نے لکھی اور آج ہی یہ میں آپ لوگوں کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں. اس غزل کے اندر بڑا خاموش پیغام ہے اگر آپ اس کو سنیں اور اس پیغام کو ڈھونڈ پائیں تو ضرور عمل بھی کیجئے گا اور کمنٹس میں ضرور بتائیے گا کہ اس میں میسج ہے کیا. تو آئیے غزل کی طرف جاتے ہیں. کہ کمانے نکلا ہوں آرام کو آرام چھوڑ کر, کمانے نکلا ہوں آرام کو آرام چھوڑ کر, نکلا ہوں سرے شام کو شام چھوڑ کر, کمانے نکلا ہوں آرام کو آرام چھوڑ کر, نکلا ہوں سرے شام کو شام چھوڑ کر. اب تو میری بخشش کا سامان ہو گیا, اب تو میری بخشش کا سامان ہو گیا, پڑھتا ہوں ساری نمازیں امام چھوڑ کر. ووٹر سپورٹر میرے ہو گئے بے شمار, ووٹر سپورٹر میرے ہو گئے بے شمار, کرتا ہوں ان کے کام سارے کام چھوڑ کر, نکلا ہوں سر شام کو شام چھوڑ کر. نیکیاں پلڑے میں دیکھ کر تسلی بڑی ہوئی, نیکیاں پلڑے میں دیکھ کر تسلی بڑی ہوئی, کما رہا ہوں سلامتی کو سلام چھوڑ کر. نیکیاں پلڑے میں دیکھ کر تسلی بڑی ہوئی, کما رہا ہوں سلامتی کو سلام چھوڑ کر. بے نام کوئی زندگی زندگی نہیں, بے نام کوئی زندگی بھی زندگی نہیں, کمایا ہے خوب نام کو نام چھوڑ کر. کمانے نکلا ہوں آرام کو آرام چھوڑ کر, پیتا نہیں شراب حرام سمجھ کر, پیتا نہیں شراب کو حرام سمجھ کر, پھر بھی کھاتا ہوں حرام کو حرام چھوڑ کر. اور اس کا مقطع حاضر خدمت ہے. بنانا مملکت کی عرب ہم بکریاں نہیں, بنانا مملکت کی عرب ہم بکریاں نہیں, کیوں کریں غلامی ہم غلام چھوڑ کر. کمانے نکلا ہوں آرام کو آرام چھوڑ کر, نکلا ہوں سر شام کو شام چھوڑ کر. تو مائی ڈیئر ویورز, اس غزل کو ضرور آپ سنیں, غور سے سنیں, اور کمنٹس میں جو آپ نے اس سے میسج, آپ جو بھی اس سے میسج حاصل کرتے ہیں وہ ضرور آپ نے کمنٹس میں بتانا ہے. تھینک یو ٹو آل. السلام علیکم.